सारे नबियों की सबसे बड़ी मेहनत, सबसे बड़ी ताकत इसी चीज पर खर्च हुई कि इन्ना लिहाज़ल खल्क खालिक, इस कायनात का एक खालिक है, उसका कोई शरीक नहीं, उसका कोई सानी नहीं, वो तन्हे तन्हा बादशाह है, वो वहदहु ला शरीक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे भाई और दोस्तों, मोहतरम बुजुर्गों, माओ बहनों, मैं हकीम उमर फ़ारूक हुसैनी उमर दुआ खाना साहिवाल से। तो मेरे भाई और दोस्तों, अल्लाह ने हमें इस दुनिया में बहुत थोड़े से वक्त के लिए भेजा है। हम यहाँ हमेशा नहीं रहने आए, हम तो यहाँ मौत की तैयारी के लिए आए हैं। मौत के राही हैं हम सब, मौत के मुसाफिर हैं। तो मेरे भाई और दोस्तों, ये ज़िंदगी बहुत मुख्तसर सी ज़िंदगी है और इस ज़िंदगी में अल्लाह के अहकामात और नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के तरीक़े के मुताबिक ज़िंदगी गुजर जाए। अल्लाह के अहकामात और नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के तरीक़े क्या हैं? नमाज की बंदी, कुरान की तिलावत। बेहतरीन मुसलमान वो है जिसका ज़बान का बोल मीठा है, बेहतरीन मुसलमान वो है जिसका ज़बान का बोल अच्छा है। तो मेरे भाई और दोस्तों, रमज़ान शुरू हो रहा है। रमज़ान की मुबारक रातें, मुबारक दिन, मुबारक रोज़े आ रहे हैं और माफ़ी के मौके, अल्लाह माफ़ तो अल्लाह हर टाइम का, तौबा कर लो अल्लाह हर टाइम माफ़ कर देता है। लेकिन अल्लाह ने रमज़ान शरीफ में कुछ ज़्यादा ही अपने प्यारे बंदों के साथ, ज़्यादा ही अपने बंदों के साथ कोई नरमी मोहब्बत के मामलात करते हैं। तो जितनी भी दिल में कोई कीना भुगज़ है और थू दें आज, माफ़ कर दें सबको और अल्लाह के दरबार में तौबा कर लें। ज़िंदगी का कोई पता नहीं है किस टाइम ज़िंदगी की शाम हो जाए, किस टाइम हमारा दुनिया, ये रमज़ान आखिरी रमज़ान हो, ये घड़ी आखिरी घड़ी हो, ये दिन आखिरी दिन हो, पता नहीं कौन सा घंटा आखिरी दिन हो और फिर ऐसे इस दुनिया से जाएंगे। कोई याद करने वाला भी नहीं रहेगा, कोई पहचानने वाला भी नहीं रहेगा। ऐसे हो जाएंगे जैसे हम इस दुनिया में आए ही नहीं थे, जैसे हमारा वजूद था ही नहीं। हरफ़े गलत की तरह हम मिट जाएंगे, हरफ़े गलत की तरह हम ख़त्म हो जाएंगे। पोता पूछेगा दादा अब्बा से, अब्बा की दादा की कब्र कहाँ है? वो कहेगा बेटा यहीं कहीं मिल गए। फिर वक्त का तेज़ रफ्तार पहिया चलता है, वो यादों से भी इतना दूर ले, बूली बसरी दास्तान रह जाती है, बूली बसरी दास्तान रह जाती है। कितने लोग आज से 50 साल के बाद, पता तो एक पल का भी नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा भी अगर जिएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा भी अगर हम जीने की कोशिश करेंगे तो 50 साल जी लेंगे, 60 साल जी लेंगे। आज के बाद 50 साल के बाद ना आप देखने वाले होंगे मुझे, ना मैं बोलने वाला हूँगा। नए चेहरे होंगे, नए लोग होंगे, नए उनके इरादे होंगे, नए उनके जज्बे होंगे, नए उनके शौक़ होंगे, नई उनकी ज़िंदगी होगी। किसी की शादी हो रही है, किसी का जनाजा उठ रहा है। ये दुनिया की रीत है, ये इस दुनिया की रीत है। तो मेरे भाई और दोस्तों, इस मर जाने मिट जाने से पहले पहले और सफ़ेद सफ़ेद कफन ओढ़ने से पहले पहले ये रमज़ान का महीना आ गया है। तौबा कर लें अल्लाह से, या अल्लाह जितनी तेरी नाफरमानी होगी है, जितना इन गुनाहों ने, आंखों ने गलत देखा है, इन कानों ने गलत सुना है, ये ज़बान गलत बोली है, या अल्लाह तू माफ़ कर दे। और बनी इसराइल, और माफ़ करने वाला वो ऐसा है, बनी इसराइल में एक शख्स को उसके गुनाहों की वजह से लोगों ने शहर से निकाल दिया। उस ज़माने में शहर से निकला तो मौत, बाहर असबाब ज़िंदगी नहीं। 3-2 हफ्ते गुजरे, असबाबे ज़िंदगी टूटते टूटते मराजुल मौत ने दबाया। उसने मायूसी से इधर देखा, कोई आ जाए, कोई बचा ले। जब देखा कि कोई बचने की उम्मीद नहीं है तो आसमान की तरफ देख के कहने लगा, या अल्लाह अगर तू मुझे माफ़ करे, तेरे ख़जानों में कमी ना आए, अगर तू मुझे अजाब दे, तेरे ख़जानों में ज़्यादती ना हो। या अल्लाह सब ने जलील समझ के मुझे ठुकरा दिया, बंदा तो मैं तेरा ही हूँ, बस मुझे माफ़ कर। चीखने के लिए जान निकल गई। इधर मूसा अलैहिस्सलाम पे वही आ गया, मूसा मेरा दोस्त उस जंगल में मरा पड़ा, जाओ उसका जनाजा पढ़ो और शहर के नाफरमानों में ऐलान कर दो कि जो भी उसका जनाजा पड़ेगा मैं माफ़ कर दूंगा। लोग भागे, जाके देखा तो वही शराबी, जानी, चोर, डकैत। या अल्लाह ये तो वही है जिसकी नाफरमानियों की वजह से हमने इसको शहर से निकाल दिया।
لوگوں نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا یہ تو وہی فراڈی ہے، یہ تو وہی شرابی ہے جس کو نافرمانیوں کی وجہ سے ہم نے اس کو شہر سے نکال دیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے التجا کی، یا اللہ تیرے بندے یہ کہہ رہے ہیں تو یہ، اللہ نے فرمایا وہ بھی سچے ہیں میں بھی سچا، یہ ایسا ہی تھا جیسے انہوں نے کہا، لیکن جب میں نے موت کی تکلیف کو اس پر ڈالا، اس نے دائیں دیکھا اسے کوئی سہارا نظر نہ آیا، اس نے بائیں دیکھا اسے کوئی سہارا نظر نہ آیا، اور اس نے سب سے کٹ کے مجھے پکارا، اے موسیٰ مجھے میری عزت کی قسم، مجھے میری جلال کی قسم، مجھے میری ہیبت کی قسم، اگر پوری دنیا کے مسلمانوں کی بخشش مانگتا میں سب کی بخشش کر دیتا۔ اس نے تو مانگی اپنے لیے تھی۔ جو رب ایسے کو معاف کرنے کے لیے ہمیں کیوں نہیں معاف کرے گا؟ ہمیں کیوں نہیں معاف کرے گا؟ بادشاہوں کے دربار تو رات کو بند ہوتے ہیں، لیکن ہمارے رب کا دربار تہجد میں دربار خاص کھلتا ہے۔ بادشاہوں کا ایک دربار عام ہوتا ہے، ایک دربار خاص ہوتا ہے، ہمارے رب کا بھی ایک دربار عام ہے جو ہر وقت کھلا ہوا۔ جب رات کے 12 بجتے ہیں تو اللہ کا عرش پہلے آسمان پہ آتا ہے، تو اعلان ہوتا ہے کوئی بندہ یا بندی جو مجھے اپنا دکھڑا سنانا چاہتا ہے کوئی بندہ یا بندی جو مجھ سے توبہ کرنا چاہتا ہو، ہے کوئی بندہ یا بندی جو مجھ سے صلح کرنا چاہتا ہو۔ تو میرے بھائی اور دوستو، یہ رمضان کی مبارک راتیں آ گئی ہیں، تہجد کے ٹائم تو خود ہی اٹھا جائے گا، تہجد میں رو رو کے اللہ سے مانگے، یا اللہ جتنا تیری اس زندگی میں نافرمانی کر لی ہے، بچپن سے لے کر جوانی تک، جوانی سے لے کر بڑھاپے تک، یا اللہ جتنی تیری نافرمانی کر لی ہے تو معاف کر دے۔ اور وہ معاف کرنے والا بھی ایسا ہے، وہ کہتا ہے یا داؤد بشر المجرمین، اے داؤد جاؤ گناہ گاروں کو خوشخبری سنا دو۔ داؤد علیہ السلام کہہ رہے ہیں یا اللہ گناہ گاروں کو خوشخبری تو تیرے نیک بندوں کو ہوتی ہے، فرمایا نہیں، جاؤ ان کو کہو کہ تمہارا بڑے سے بڑا بھی گناہ معاف کرنا کوئی مسئلہ نہیں ہے، تم توبہ کر لو میں تمہارے سارے ہی معاف کر دوں گا۔ پھر فرمایا یا داؤد تو ہی بتا، جب میرا نافرمانوں سے ایسا پیار ہے تو فرما برداروں سے کیسا پیار ہوگا۔ تو میرے بھائی اور دوستو، ہم یہاں ہمیشہ نہیں رہنے آئے، ہم تو یہاں موت کی تیاری لے کے آئے ہیں، موت کے راہی ہیں، ہم تو موت کے مسافر ہیں، جسے مرنا ہو سے بھی کبھی کوئی سو جا، یہی تجھ کو دن ہے، رہوں سب سے اعلیٰ، وہ زینت نرالی وہ فیشن نرالا، جیا کرتا ہے کیا یوں ہی مرنے والا، تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا، جوانی نے پھر تجھ کو مجنوں بنایا، بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا، اجل تو تیرا کر دے گی بالکل صفایا، قبر کی نشان ہی مٹ جائیں گے، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا، اسی سے سکندر صفات بہارا، پڑا رہ گیا سب یوں ہی ڈھار سارا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے جاؤ ان کی شکستہ دیواروں سے پوچھو، ان کی ٹوٹی پوٹی گلیوں سے پوچھو، ان کی واڑوں سے پوچھو کہ تم میں رہنے والے کہاں چلے گئے، تم میں تو بڑے شادیانے تھے، تم میں تو بڑی رونقیں تھی، تم میں تو بڑے مستیوں والے خوبصورت نوجوان تھے، تم میں تو بڑی نخر و ناز والی نازک اداؤں والی خوبصورت عورتیں تھی، کہاں چل گئے؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتے تمہارے کھل کے بات سامنے آ جائے گی کہ وہ دھوکے کا جہان چھوڑ گئے اور مٹی کے دیس میں جا کے سو گئے۔ تو میرے بھائی اور دوستو، یہ ہمارے ساتھ ہونے والا ہے، جی چاہے یا نہ چاہے، دل کرے یا نہ کرے، ہم سب کو ایک دن موت کے گھاٹ اترنا ہے۔ اس مر جانے مٹ جانے سے پہلے اللہ کے دربار میں توبہ کر لے، یا اللہ جن آنکھوں نے غلط دیکھا ہے، ان کانوں نے غلط سنا ہے، جس زبان غلط بولی ہے، میں بھی توبہ کرتا ہوں، آپ بھی توبہ کریں اور اللہ کے احکامات اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق زندگی گزاریں۔ اللہ کے احکامات اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقے کیا ہے؟ نماز کی بندی ہو، قرآن کی تلاوت ہو، بہترین مسلمان وہ ہے، میرے نبی نے فرمایا جس کا زبان کا بول میٹھا ہے، بہترین مسلمان وہ ہے جس کا زبان کا بول اچھا ہے، میرے نبی نے فرمایا بہترین مسلمان وہ ہے جو اپنی بیوی کے ساتھ اہل و عیال ماں باپ کے ساتھ اچھا ہے۔ تو میرے بھائی اور دوستو، جتنی زندگی ہے اللہ کی نافرمانی میں گزری ہے، میں بھی توبہ کرتا ہوں، آپ بھی توبہ کریں اور اللہ سے اللہ کی محبت مانگیں، نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت مانگیں، اپنے ماں باپ کی بخشش کی دعا کریں، اپنے لیے ہدایت کی دعا کریں، پوری امت کی بخشش کی دعا کریں، پوری امت کی ہدایت کی دعا کریں اور اہل بیت کی محبت مانگیں، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے گھرانے کی محبت مانگیں، امام حسن حسین کی محبت مانگیں، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے گھرانے کی محبت مانگیں، دنیا آخر کے بیڑے پار ہو جائیں گے، اہل بیت کی محبت مانگے۔ اللہ جل شانہ مجھے بھی آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم۔